معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا میزبان محمد عامر قادری پھر سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تو ناظرین، آج میں پہنچا ہوں داون گرہ کی سرزمین پر، اور داون گرہ ہے کرناٹکا ریاست میں، اور کرناٹکا ریاست موجود ہے ہمارے ملک ہندوستان میں۔ تو ناظرین، داون گرہ کے جو قطب کہلاتے ہیں، قطب داون گرہ، حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، تو حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس عظیم دربار میں ہم لوگ حاضر ہیں۔ تو کئی سارے ہمارے داون گرہ کے سبسکرائبرز سے یہ ہمارے کمنٹس اور ای میلز آئے تھے کہ حضرت چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سوانح حیات پر ویڈیو بنایا جائے۔ تو فائنلی سرکار کا بلاوا ہوا اور یہاں پر ہم آ گئے ہیں۔ تو چلیے درگاہ شریف کے اندر چلتے ہیں اور جانتے ہیں حضرت کی کیا ہسٹری ہے، اور جو بھی مجھے درگاہ شریف کے بارے میں پتہ چلتا ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو اس ویڈیو میں اینڈ تک بنے رہیے، ہم لوگ آگے ملتے ہیں۔ تو ناظرین، جس درگاہ شریف پر آج ہم حاضر ہونے والے ہیں، یہ درگاہ شریف ملک ہندوستان کی ریاست کرناٹکا اور کرناٹکا کے شہر داون گرہ، اور داون گرہ میں موجود ایک علاقہ باتی شریف میں موجود ہے۔ ناظرین، یہ درگاہ شریف ہے حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی، جو پہاڑوں کے وادیوں کے درمیان میں یہ خوبصورت سی درگاہ شریف موجود ہے۔ تو ناظرین، حضرت چمن شاہ ولی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ شریف سے آپ کو حضرت سیدنا شاہ عبداللہ شاہ قادری البغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی مزار شریف بھی آپ کو نظر آئے گی، جو کہ پہاڑ کی چوٹی پر آپ کو جھنڈے وغیرہ نظر آ رہے ہوں گے، اور وہاں سے آپ کو یہ دربار آسانی کے ساتھ نظر آئے گا۔ ہے نظر میں جمال حبیب خدا۔ ناظرین، حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات وہ عظیم ذات ہیں کہ جنہوں نے کئی ہزار کئی لاکھ غیر مسلموں کو اسلام کی دولت سے نوازا۔ آپ نے بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائی ہیں، آپ کی دعاؤں سے ڈوبتے لوگوں نے کنارہ پایا ہے، آپ کی دعاؤں سے بڑی بڑی بیماریاں دور ہوئی ہیں، اور شیر تک آپ کے قدموں کو چوما کرتے تھے، اور بھی کئی ساری کرامتیں آپ کی موجود ہیں جو کہ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو سننے کے لیے ملیں گی۔ ناظرین، حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ملک عرب کے سادات کرام کی اولاد میں سے ہیں، اور آپ کو یہ بات جان کر بے حد خوشی ہوگی کہ حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا سلسلہ 9 واسطوں سے ہوتا ہوا حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ تک جا کر کے پہنچ جاتا ہے، اور 24 واسطوں سے ہوتا ہوا آپ کا سلسلہ حضرت مولا علی شیر خدا حیدر قرار رضی اللہ تعالی عنہ سے جا کر ملتا ہے۔ ناظرین، حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی کو قطب داون گرہ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں آپ کو جو بھی حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی کی سوانح حیات سننے کو ملے گی، یہ کتاب جو ہے قاضی کریم الدین صاحب نے اپنی مرتب کرتا کتاب حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علی کے سوانح حیات، اس نامی کتاب میں آپ نے حضرت سید چمن شاہ ولی کی سوانح اور جو ہیں آپ کی کرامتوں کو تصنیف کیا ہے، اور اسی کتاب کے حوالے سے میں آپ کو یہ تمام باتیں بتانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ ناظرین، حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کم عمری ہی میں ظاہری و باطنی تعلیم کو مکمل کیا، پھر بعد عالم جوانی میں کئی سارے مجاہدے اور ریاضتیں آپ نے فرمائی، اور آپ کو یہ شوق تھا کہ سلسلہ چشتیہ کے کسی بزرگ کے ہاتھوں میں میں بیعت حاصل کروں، اور اسی شوق کو آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے سفر کیا، اور آپ سفر کرتے ہوئے ملک ہندوستان پہنچے، اور ہندوستان کے مختلف علاقوں میں آپ نے سفر کیا، اور کئی سارے لوگوں کو فیض پہنچایا، اور آپ سفر کرتے ہوئے اجمیر شریف پہنچے۔ کتاب میں لکھے ہوئے جملے کچھ اس طریقے کے ہیں کہ حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
اجمیر شریف جب پہنچے تو یہ وہ زمانہ تھا کہ ہندوستان میں سلسلہ چشتیہ کا مرکز دہلی اور اجمیر شریف تھا۔ میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ صرف وہی زمانہ نہیں، یعنی یہ تمام واقعات آج سے تقریباً 250 سال پرانے ہیں۔ تو 250 سال پہلے تک ہی اجمیر اور دہلی سلسلہ چشتیہ کے مرکز نہیں تھے، بلکہ آج بھی اجمیر اور دہلی سلسلہ چشتیہ کے مرکز ہیں، اور اجمیر شریف انشاءاللہ قیامت تک بھی سلسلہ چشتیہ کا مرکز ہی رہے گا، اور ہندوستان کے تمام مسلمانوں کا مرکز عقیدت بھی ہندوستان میں جو ہے اجمیر شریف ہی رہے گا انشاءاللہ۔ تو بہرحال حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک عرصے تک آستانہ عطائے رسول خواجہ خواجگاں سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی سنجیدی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مزار مقدس پر حاضر رہیں، اور وہاں پر رہ کر ذکر و اذکار میں آپ مشغول رہیں۔ آخر کار ایک دن وہ آیا جب آپ کی ملاقات ایک پیر کامل سے ہوئی، جن کا نام پیر و مرشید حضرت خواجہ سید عبد الصمد مختوم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، اور حضرت خواجہ چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت خواجہ عبد الصمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دست پاک پر بیعت کی، اور حضرت عبد الصمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بیعت کے بعد اپنی خلافت سے بھی نوازا۔ پھر ایک عرصے تک حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے پیر و مرشید کی خدمت میں رہیں، پھر آپ کے پیر و مرشید نے آپ کو حکم فرمایا کہ آپ یہاں سے سفر کیجئے اور دین اسلام کی تبلیغ کیجئے اور بندگان خدا کی تکالیف کو دور کیجئے۔ اس کے بعد پھر آپ کے پیر و مرشید نے کہا کہ آپ کو پھر یہاں پر رہنے کی اجازت نہیں ہے، آپ میرے پاس ابھی نہیں رہ سکتے، جب آپ کو میرے وصال کی خبر ہوگی پھر آپ میرے جنازے میں حاضر ہونا۔ پھر آپ نے اپنے وصال کی چند علامتیں بھی آپ کو بتلا دیں۔ پھر آپ اپنے مرشد کامل کی اجازت سے سفر کرتے ہوئے ہانگل شریف پہنچے۔ ناظرین آپ کو میں بتا دوں کہ آپ کے پیر و مرشد حضرت سید عبد الصمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ صفی پور ضلع اناؤ یو پی میں رہا کرتے تھے، اور آپ پھر یو پی سے سفر کرتے ہوئے کرناٹکا کے ایک شہر ہانگل شریف میں پہنچے۔ پھر آپ یہاں پر جب پہنچے تو ایک فقرا کی جماعت تھی جو کہ ایک پیر کامل کی تلاش میں تھے، جو اپنا ایک امیر بنانا چاہتے تھے۔ جب ان لوگوں نے حضرت سیدنا چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو دیکھا تو انہیں محسوس ہوا کہ یہ ایک بزرگ ہیں۔ پھر آپ کے بارگاہ میں یہ تمام فقرا حاضر ہوئے اور یہ درخواست کرنے لگے کہ آپ ہمارے امیر بنیں، آپ ہمارے گرو بنیں۔ اس کے بعد حضرت نے ان کی درخواست کو قبول کیا، پھر آپ نے ان کی رہبری فرمائی۔ اسی دوران میں آپ کو کشف کے ذریعے، پھر آپ کی پیر و مرشید نے جو علامتیں بتائی تھی اس کے ذریعے یہ پتہ چلا کہ آپ کے پیر و مرشید حضرت خواجہ سیدنا عبد الصمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا پردہ ہو چکا ہے۔ تو پھر آپ اپنے پیر و مرشید کے جنازے میں شامل ہونے کے لیے آپ ہانگل شریف سے روانہ ہو گئے۔ پھر آپ اپنے پیر و مرشید کے جنازے میں شرکت آپ نے فرمائی۔ اس کے بعد آپ پھر وہاں سے اجمیر شریف پہنچے، وہاں پر غریب نواز کے دربار میں کئی دن رہنے کے بعد پھر آپ ہانگل شریف تشریف لائے، اور آنے کے بعد سارا واقعہ بیان کیا۔ آپ کی باتوں کو سن کر کے کئی لوگوں نے آپ پر شک کیا اور یہ سوچا کہ اتنا لمبا سفر کرنے کے لیے کئی مہینے لگ جاتے ہیں اور آپ چند ہی دنوں میں جا کر واپس بھی آ گئے، تو ان لوگوں نے شک کی بنا پر چند لوگوں کو یہ واقعے کی تصدیق کرنے کے لیے یو پی بھیجا، پھر اجمیر شریف بھیجا۔ تو وہ لوگ یو پی گئے اور اجمیر شریف گئے، پھر وہاں کے لوگوں سے صداقت نامہ لکھوا کر کے آئے اور کہا کہ واقعی حضرت نے جو بھی ہم سے کہا ہے وہ تمام کی تمام باتیں لفظ با لفظ بالکل حق ہیں، بالکل سچ ہیں۔ پھر وہ لوگ اپنی اس سوچ پر اور اپنے اس کیے پر شرمندہ ہوئے اور حضرت کی بارگاہ میں آ کر کے معافی مانگنے لگے، اور یہ سمجھ گئے کہ یہ جو مہینوں کا سفر تھا حضرت نے چند ہی دنوں میں طے کیا، اور یہ حضرت کی ایک عظیم کرامت تھی۔ اس واقعے سے حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شہرہ زیادہ ہوا،
اور کئی لوگ آپ کی بارگاہ میں حاضری دینے لگے، جس کی وجہ سے آپ کی عبادت و ریاضت میں خلل پیدا ہونے لگا۔ اس کی وجہ سے آپ نے پھر وہاں سے سفر کیا اور نریگل گاؤں میں پہنچے، اور یہاں پر پہنچ کر ایک گاؤں کے باہر ایک پیڑ کے نیچے آپ اللہ کے ذکر میں بیٹھ گئے۔ جب لوگوں نے آپ کو دیکھا تو سوچا کہ ایک بزرگ آدمی ہیں، ایک اللہ کے ولی نظر آتے ہیں، تو لوگ آپ کی بارگاہ میں پہنچے اور ان گاؤں والوں نے کہا کہ حضرت آپ یہاں نہ بیٹھیں، آپ ہمارے گاؤں میں چلیں، ہم آپ کا انتظام کریں گے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ میں یہاں پر اللہ کو خوش کرنے کے لیے بیٹھا ہوں، نہ کہ اپنے نفس کو۔ اللہ اکبر۔ تو دوستوں، یہ اللہ والوں کا نفس کا تزکیہ تھا، وہ اپنے نفس سے جہاد کرتے اور وہ اپنے نفس کے دباؤ میں نہیں آتے، بلکہ وہ اپنے نفس کو اپنے قابو میں رکھنا جانتے تھے۔ پھر حضرت نے فرمایا کہ تم لوگ چلے جاؤ، اللہ تمہاری ان محبتوں کو سلامت رکھیں۔ پھر ان لوگوں نے کہا کہ حضرت، بات اصل میں یہ ہے کہ یہاں پر ہر روز رات میں ایک خونی درندہ شیر آتا ہے، جو بھی اس شیر کے آگے آتا ہے تو انسانوں کو چیر پھاڑ کے کھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر روز آدھی رات کو ایک آسمانی بلا بھی ہم پر نازل ہوتی ہے، ایک طوفان کے شکل میں وہ آتی ہے اور لوگوں کو تکلیف پہنچایا کرتی ہے۔ تو اسی وجہ سے حضرت، ہم آپ کی حفاظت کے لیے یہ باتیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے گاؤں تشریف لائیں۔ پھر حضرت نے فرمایا کہ میری حفاظت کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، وہی میری حفاظت کرے گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ پھر جب رات ہوئی تو شیر کی خوفناک آواز سے سارا گاؤں دہل گیا، سارے لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے۔ چند لوگوں کو حضرت کا خیال آیا تو وہ پیڑ کے اوپر چڑھ گئے اور حضرت کو دیکھنے لگے۔ وہ لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ خونی درندہ شیر حضرت کے قریب آتا ہے۔ گاؤں والے لوگ سمجھتے ہیں کہ اب تو شیر حضرت پر حملہ کر دے گا، مگر یہ دیکھ کر گاؤں والے حیران اور پریشان رہ جاتے ہیں کہ وہ شیر حضرت کی بارگاہ میں آتا ہے، بیٹھ جاتا ہے اور حضرت کے قدموں کو چومتا ہے، بوسہ دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس شیر کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے شیر، تم ان نریگل کے جنگلوں سے چلے جاؤ کسی اور جنگل میں، اللہ تعالی تمہارا کھانے پینے کا انتظام وہیں فرما دے گا، تمہاری وجہ سے یہاں کے گاؤں والے ڈرے ہوئے ہیں۔ پھر وہ شیر حضرت کا حکم پا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ یہ واقعہ ابھی گزرا ہی نہیں تھا کہ آدھی رات ہو گئی اور آسمانی بلا بھی نازل ہوئی اور ایک طوفان کی شکل میں حضرت کے قریب آنے لگی، اور حضرت بے خوف اللہ کی عبادت میں مصروف تھے۔ جب وہ بلا حضرت کے قریب آئی تو حضرت نے پانی پر دم کر کے اس کے قطرے اس بلا کی جانب پھینکے تو وہ بلا ایک ہرن کے شکل میں بن گئی اور جل کر ختم ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تو یہ جب کرامتیں گاؤں والوں نے حضرت کی دیکھیں تو وہ لوگ حضرت کے عاشق ہو گئے اور حضرت سے ان کی عقیدت اور زیادہ بڑھ گئی۔ پھر ان لوگوں نے حضرت کے لیے اپنے گاؤں نریگل میں ایک مکان تیار کیا۔ پھر حضرت چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس مکان میں بھی چلا فرمایا۔ پھر آپ وہاں سے سفر کرتے ہوئے بنکا پور کی طرف چلے گئے۔ تو بنکا پور کے لوگوں نے بھی آپ کا تہے دل سے استقبال کیا اور لوگوں کا ایک بڑا ہجوم آپ کے دربار میں حاضری دینے لگا، اور وہاں کے لوگ آپ کی محبت میں دودھ کے پیالے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا کرتے تھے۔ یہ تمام چیزیں دیکھ کر وہاں کا ایک مغرور زمیندار شخص جل بھن پڑا، اور حضرت کو آزمانے کے لیے اس نے سین کے درخت کی پتیوں کا دودھ ایک پیالے میں ڈالا، جو کہ زہریلا دودھ ہوتا ہے، اسے انسان نہیں پی سکتا اور پینے کے بعد انسان کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ تو ایسا دودھ وہ حضرت کی بارگاہ میں لا کر کے رکھا اور سوچا کہ حضرت اس زہریلے دودھ کو پی جاتے ہیں تو میں ان کی بزرگی کو مانوں گا۔ جب وہ حضرت کی بارگاہ میں دودھ لا کر کے رکھا تو حضرت نے سب سے پہلے اس کے دودھ کے پیالے کو اٹھایا اور پی گئے، اور حضرت کو کچھ ہوا بھی نہیں۔ یہ تمام منظر دیکھ کر کہ وہ زمیندار حضرت کے قدموں میں گر گیا، اور وہ زمیندار جو غیر مسلم تھا، پھر حضرت کی یہ کرامت کو دیکھ کر کے اس نے اسلام کو قبول کیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، یہ جو کرامتیں ہوتی ہیں اللہ والوں کی، وہ اللہ کی طرف سے ایک نشانیاں ہوتی ہیں، جو کہ جب بندہ ان کرامتوں کو دیکھتا ہے تو اسے اللہ یاد آتا ہے اور وہ اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرتا ہے، پھر وہ
ان بزرگوں کے ہاتھوں پر اسلام کو قبول کیا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو کچھ خاص طاقتیں عطا کرتا ہے جسے ہم کرامتیں کہتے ہیں، اور یہی چیزیں اگر انبیاء سے ظاہر ہوتی ہیں تو ہم اسے معجزہ کہتے ہیں۔ پھر حضرت نے چند دن وہاں پر بھی چلا فرمایا، پھر آپ شگاؤں پہنچے اور وہاں پر ایک اندھا شخص آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے کہنے لگا کہ حضور میں اندھا ہوں، میرے لیے دعا کر دیں۔ جب حضرت نے دعا فرمائی تو اس کی آنکھوں کی روشنی اسے مل گئی اور وہ شخص دیکھنے لگا۔ سبحان اللہ، یہ ہوتی ہے اللہ والوں کی دعاؤں کی تاثیر۔ پھر آپ نے وہاں پر بھی چلا فرمایا، دین اسلام کی تبلیغ کی۔ پھر وہاں سے سفر کرتے ہوئے آپ سرزمین کر جگی میں پہنچے۔ یہاں پر ایک مہلک بیماری پھیلی ہوئی تھی، لوگ پریشان تھے، کوئی بھی حکیم کوئی بھی ڈاکٹر اس بیماری کا علاج نہیں ڈھونڈ پا رہا تھا۔ پھر لوگ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ حضور دعا فرما دیں۔ پھر حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان لوگوں کی شفا یابی کے لیے دعا کی تو اللہ تعالی نے تمام لوگوں کو شفا کی اور اس پھیلی ہوئی وبا کو بھی دور کر دیا۔ اور ان تمام واقعے سے حضرت کا شہرا اور چرچا اور پھیلنے لگا، اور حضرت کا شہرا جو ہے جنگل کی آگ کی طرح پھیل گیا اور لوگ زیادہ پیمانے پر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہونے لگے، جس کی وجہ سے آپ کی عبادت و ریاضت میں خلل پیدا ہونے لگا۔ تو پھر آپ نے وہاں سے بھی سفر کیا۔ ناظرین، پھر حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کئی گاؤں کئی شہروں کئی دیہاتوں سے آپ نے سفر کیا اور ہر جگہ آپ ٹھہرے اور کئی کئی دن تک وہاں پر لوگوں کی آپ نے اصلاح فرمائی، دین کی دعوت دیں، اور کئی غیر مسلموں کو اسلام کی دولت سے آپ نے شرف یاب کیا۔ اور آپ آندھرا پردیش کی سرزمین پر بھی پہنچے اور وہاں پر بھی آپ نے دین اسلام کی تبلیغ کی۔ پھر آندھرا پردیش سے ہوتے ہوئے آپ بنگلورو کی سرزمین پر پہنچے، آپ نے یہاں بھی دین کی کئی ساری خدمتیں پیش کیں۔ پھر آپ سرا پہنچے اور وہاں پر بھی آپ نے دین اسلام کی تبلیغ کی اور وہاں پر آپ نے چلا بھی فرمایا، اور آپ جس جس جگہ پر بھی جاتے آپ وہاں پر دین کی خدمت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، تزکیہ نفس کے لیے آپ کئی کئی دن تک چلا بھی فرمایا کرتے تھے۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بات جان کر کے حیرانی ہوگی کہ حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پورے ہندوستان میں جو ہیں 363 یعنی 363 چلے ہیں، اور آپ کے ہر چلے کے مقام پر عرس منایا جاتا ہے آپ کا۔ اور آپ کے بارے میں یہ بات بہت ہی مشہور و معروف ہے کہ سال کے تمام دن، سال کے ہر دن 365 دن بھی آپ کا عرس شریف بڑے ہی شان کے ساتھ منایا جاتا ہے، اور سال بھر ہر دن آپ کا فیضان لوگوں پر جاری و ساری رہتا ہے۔ ناظرین، حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کئی سالوں تک جگہ جگہ، بستی بستی اور شہر شہر جا کر دین اسلام کا کام کرتے رہیں، لوگوں کی اصلاح کرتے رہیں، اور آپ کی محنتوں کی وجہ سے کئی ہزاروں لاکھوں لوگوں کو اسلام کی دولت نصیب ہوئی، اور کئی سارے ایسے لوگ جو مسلمان ہونے کے باوجود اپنے راستے سے بھٹکے ہوئے تھے، حضرت کے فیض سے، حضرت کی نظر کرم سے وہ لوگ بھی صراط مستقیم پر واپس لوٹ آ گئے تھے۔ اس کے بعد حکم الہی سے حضرت نے اپنا آخری مسکن جو ہے داون گرے کے علاقے باتی شریف کو بنایا، اور باتی شریف ہی آپ کا آخری مقام ہوا۔ باتی شریف آنے کے بعد بھی حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علی کی ذات مبارکہ سے کئی ساری کرامتوں کا ظہور ہوا۔ حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے زمانے میں صوبہ کرناٹک کے ایک مشہور اور تاریخی شہر چترا درگا شہر کے ایک کمشنر عبد الحمید خان، جو کہ ایک مسلمان تھا، یہ شخص امیر بھی تھا اور نیک اخلاق والا بھی تھا۔ ان کی ایک لڑکی تھی جو کہ ایک لوتی اولاد تھی، جو کہ حسن و جمال کا پیکر بھی تھی اور نیک سیرت بھی تھی۔ ایک دن اچانک ایک خبیث جن نے اس لڑکی پر قبضہ کر لیا، اور اس لڑکی پر اس جن کا اتنا برا اثر ہوا کہ وہ لڑکی اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی۔ وہ لڑکی پاگلوں کی طرح حرکتیں کرنے لگی، اپنے کپڑے پھاڑنے لگی اور غلاظت کو اپنے جسم پر لگانے لگی۔ یہ تمام چیزیں دیکھ کر کہ اس کے والدین بڑے ہی فکر مند ہوئے،
کئی حکیموں کئی ڈاکٹروں کے پاس علاج کروایا مگر کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ پھر چند فکر مند لوگوں نے اس لڑکی کے والد عبد الحمید خان سے کہا کہ ہو سکتا ہے اس لڑکی پر جو ہے کوئی جنات جادو وغیرہ کا اثر ہوا ہو، تو تم ایک بزرگ ہیں جن کا نام حضرت سید چاند پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، تو ان کے پاس چلے جاؤ، انشاءاللہ تمہاری بچی کو جو ہے شفا ملے گی۔ تو وہ کمشنر عبد الحمید خان جو ہیں اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کے نکل پڑے، اور راستے میں داون گرہ شہر بھی ملتا تھا۔ جب وہ داون گرہ پہنچے تو ان کے دوستوں نے جو ہیں اپنے گھر میں انہیں پناہ دی اور جو ہے مہمان نوازی کی۔ اس کے باوجود جو ہیں ان کے دوستوں نے دیکھا کہ کمشنر صاحب کے چہرے پر اداسی چھائی ہوئی ہیں، تو دوستوں نے کہا کہ بھائی تم پریشان کس وجہ سے ہو؟ تو کمشنر صاحب نے اپنی بیٹی کا تمام واقعہ ان لوگوں کو سنایا۔ پھر ان لوگوں نے کہا کہ تمہیں اتنی دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، داون گرے ہی میں ایک بہت ہی بڑے بزرگ تشریف لائے ہوئے ہیں جو کہ باتی شریف میں رہتے ہیں، تم ان کے پاس چلے جاؤ، انشاءاللہ تمہاری بیٹی کو ضرور شفا ملے گی۔ دوستوں کے کہنے پر کمشنر صاحب جو ہیں اپنے بیٹی کی سفارش لے کر حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی کی بارگاہ میں پہنچے اور سارا واقعہ سنایا۔ پھر حضرت چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی نے ان کمشنر صاحب کی تمام گفتگو کو سنا، پھر کہا کہ تم کسی اور بزرگ کی بارگاہ میں جا رہے تھے، تو تم وہیں پہ چلے جاؤ، انشاءاللہ تمہاری بیٹی کو شفا ملے گی۔ اگر تم سیدھا یہیں پر نیت کرتے ہوئے آتے تو میں کچھ کرتا، لیکن تمہاری نیت کسی اور بزرگ کے دربار میں جانے کی تھی، تو تم وہیں پر چلے جانا۔ پھر حکیم صاحب حضرت سید چاند پیرا کی بارگاہ میں شام تک وہاں پر پہنچے۔ پھر حضرت سید چاند پیرا نے بھی کہا کہ اگر تم سیدھا میرے پاس آتے تو میں دعا کر دیتا، لیکن تمہیں راستے میں ایک اللہ کے بڑے ولی حضرت سید چمن شاہ ولی کا دیدار ہوا ہے، تو تم وہیں پر چلے جاؤ، تمہاری بیٹی کی شفا انہی کے ہاتھوں میں رکھی ہوئی ہیں۔ تو یہ کمشنر صاحب پہلے تو بڑے پریشان ہوئے، لیکن مرتا کیا نہ کرتا، پھر وہ گھوڑے پر سوار ہو کر کے حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علی کی بارگاہ میں پہنچے۔ ناظرین، یہ واقعے سے یہ سبق بھی ہمیں ملتا ہے کہ اللہ والے جو ہیں، بزرگان دین جو ہیں، چاہے وہ آپس میں کتنا بھی دور رہیں، لیکن وہ ایک دوسرے سے عقیدت رکھتے تھے، ایک دوسرے سے محبت رکھتے تھے، اور ایک دوسرے کی قدر اور عزت کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی بزرگوں کے نام پر لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر بڑوں میں کوئی اختلافات ہیں تو بڑوں کے اختلافات بڑوں تک ہی رہنے دیں، ہم چھوٹوں کو حق نہیں پہنچتا کہ کسی بھی بزرگ پر انگلی اٹھائیں اور ان کا رد وغیرہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی اہل سنت میں اتحاد اور اتفاق اور محبت عطا فرمائے۔ تو بہرحال ناظرین، جب وہ کمشنر صاحب عبد الحمید خان حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور سارا واقعہ سنایا، تو اس وقت جو ہے حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علی بیٹھے ہوئے حقہ نوش فرما رہے تھے۔ تو پھر آپ نے اس حقے کا دھواں اپنے منہ سے نکالا اور کہا کہ جاؤ اپنی بیٹی کی طرف، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا کر دے گا، اور آپ نے اس دھوئیں کو پھونکا باہر۔ پھر عبد الحمید خان واپس آئے اور راستے میں سوچتے ہوئے آئے، نہ تو حضرت نے دعا کی ہے، نہ تو تعویذ وغیرہ دی ہیں، تو پھر کیسے میری بیٹی صحیح ہوگی؟ یہی سوچتے سوچتے وہ کمشنر صاحب چترا درگا پہنچ گئے۔ ابھی گھر تک جانا بھی نہیں ہوا تھا کہ محلہ اور گھر میں خوشیوں کے آثار نمودار ہونے لگے۔ عید جیسی خوشیاں لوگ منا رہے تھے، لڑکی غسل کر کے باپ کے قدم چومنے کا انتظار کر رہی تھی، اتنے میں باپ بھی دوڑتے ہوئے ہانپتے ہوئے گھر پہنچا۔ ادھر بیٹھی بالکل صحت مند اور صحیح و سالم ہو گئی ہے، جیسے ہی باپ گھر میں پہنچا بیٹی اپنے باپ کے قدموں کو چومتی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر کمشنر نے حال دریافت کیا تو ان کی بیوی نے بتلایا کہ تقریباً غروب آفتاب کے وقت، یعنی جب سورج ڈوبنے والا تھا، تو ہمارے مکان کے سامنے والے درخت میں ایک بھیانک دھواں نمودار ہوا، دیکھتے ہی دیکھتے سارے درخت کو وہ دھواں گھیر لیا۔ اتنے میں ایک بہت بڑی خوفناک آواز سنائی دی اور چند ہی لمحوں میں وہ درخت زمین سے اکھڑ گیا۔ سب لوگ دیکھ کر گھبرا گئے، ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ اچانک ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ہماری بیٹی جو ہے
اسی وقت ٹھیک ہو گئی اور خود ہی اس نے غسل کیا، اچھے کپڑے پہنے، پردہ کیا، نماز ادا کرنے لگی اور پھر خوشی خوشی گھر کے کام کرنے لگی۔ یہ تمام باتیں سنتے ہی کمشنر کو حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی وہ بات یاد آئی کہ حضرت نے فرمایا تھا کہ اب تم جاؤ، تمہاری لڑکی اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہ تمام واقعے کو دیکھ کر کے ان کمشنر صاحب کے دل پر ایک گہرا اثر ہوتا ہے، پھر وہ اپنی ساری دولت صدقہ و خیرات کر کے حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور انہی کے دربار میں رہ کر کے خدمتیں انجام دیتے ہیں، اور حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت کی وجہ سے اور حضرت کی دعا کی وجہ سے کمشنر عبدالحمید خان کو اللہ تبارک و تعالی ولایت اور صوفی کے درجے سے سرفراز فرماتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا نام موج شاہ رکھ کر طریقت کے علوم سے حضرت نے مالا مال کر دیا۔ پوری زندگی موج شاہ جو ہیں حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت ہی میں رہیں، اور انتقال کے بعد بھی حضرت کے خدموں میں ہی آپ کا مزار بھی موجود ہیں۔ آپ جو یہ مزار شریف کی زیارت کر رہے ہیں، یہی مزار کمشنر عبدالحمید المعروف موج شاہ کی ہے جو کہ حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی پینتی جانب موجود ہیں۔ ناظرین، ویسے تو حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بے شمار کرامتیں ہیں جو کہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں تمام کرامتیں بتانا لگ بھگ ناممکن ہے۔ اگر آپ حضرت سید چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اور بھی کرامتیں سننا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، میں انشاءاللہ اس ویڈیو کا پارٹ 2 بنانے کی کوشش کروں گا۔ حضرت سید چمن شاہ ولی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا عرس شریف ہر سال دسمبر کے مہینے کے آخری ہفتے میں منایا جاتا ہے، کوئی بھی ڈیٹ یا دن فکس نہیں ہے۔ سہولت کے حساب سے درگاہ شریف کے ذمہ داران مل کر کے کوئی بھی ایک دن جو ہے دسمبر کے آخری ہفتے میں فکس کرتے ہیں اور اسی دن جو ہے درگاہ شریف کا عرس جو ہے منایا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہمارا یہ کام پسند آتا ہے تو آپ ہمارے اس چینل کو جوائن کر سکتے ہیں۔ نیچے آپ کو سبسکرائب بٹن کے بغل میں جوائن بٹن نظر آ رہا ہوگا، یہ ہمارے چینل کی ممبر شپ ہے، اور اس طریقے سے آپ ہمارے چینل وی لو اسلام کو سپورٹ کر کے وی لو اسلام سپورٹرز بن سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو نیچے آپ کو تھینکس بٹن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کر کے بھی آپ ہمارے اس چینل کا تعاون جو ہے کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، میرے ساتھ ہیں ماشاءاللہ درگاہ شریف کے خادم صاحب ہیں۔ تو درگاہ شریف کے خادم صاحب ہیں مشرف بھائی، ماشاءاللہ یہ یہاں پر درگاہ شریف میں خدمت انجام دیتے ہیں، اور ہمارے چینل کے سبسکرائبر ہمارے افروز بھائی ہیں اور ہمارے بلال بھائی ہیں جو کہ یہیں داون گرے کے رہنے والے ہیں ماشاءاللہ، اور آج کے ہمارے تمام سفر میں ماشاءاللہ یہ بھائی لوگ جو ہیں ہمارے ساتھ میں ہیں، اور ساتھ ہی میں ہم لوگ زیارت کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو ناظرین، یہ تھا آپ نے جو ویڈیو دیکھا حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو سلسلہ چشتیہ کے ایک عظیم بزرگ ہیں، تو ان کا آپ نے ویڈیو دیکھا، ان کی سوانح حیات آپ نے سماعت کی۔ کیسا لگا آپ کو ویڈیو، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جب بھی آپ کو داونگیرے آنے کا موقع ملے تو اس دربار میں حاضری دینے کی پوری کوشش کریں۔ درگاہ شریف آنے کا لوکیشن میں نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، انشاءاللہ اس کی مدد سے آپ آسانی کے ساتھ حاضری دے سکتے ہیں۔ اور ایک بات بتا دوں، یہ لوکیشن ہی درگاہ کا ایڈریس ہوتا ہے، اس سے کمنٹ میں الگ سے کہتے ہیں کہ ایڈریس بتائیے، لوکیشن ہی ایڈریس ہوتا ہے، تو آپ اس پر غور کریں تو آسانی ہوگی۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ مولا کریم حضرت سیدنا چمن شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے سے ہم سب کو سلامت رکھے، ہم سب کی منتیں مرادیں پوری فرمائیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔